بسم الله الرحمن الرحيم. رحمان الرحیم کے بی کے بورڈ چیپٹر 2 ایکسرسائز 2.2 کوسچن 2 کا پارٹ 3 ہے. 1 پلس 3 اومیگا مائنس اومیگا اسکوائر اینڈ 1 پلس اومیگا مائنس 2 اومیگا اسکوائر. سولوشن کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم سولو کریں گے تو 1 پلس 3 اومیگا مائنس اومیگا اسکوائر. کوسچن کو لکھ لیتے ہیں 1 پلس اومیگا مائنس 2 اومیگا اسکوائر. اچھا اب اس کے اندر ہم کیا کر لیتے ہیں, معلوم کہ 1 پلس اومیگا پلس اومیگا اسکوائر کس کے برابر ہے 0 کے اور اومیگا کیوب کس کے برابر ہے 1 کے. کوسچن کو سمپلیفائی کے لیے میں کیا کر لیتا ہوں, 1 پلس اومیگا پلس 2 اومیگا مائنس اومیگا اسکوائر اس فارم میں لکھ لیتا ہوں, اس کو کال لیتا ہوں 2 پلس 3 2 پلس 1 3 بن جائے گا اور یہ 1 پلس اومیگا مائنس 2 اومیگا اسکوائر ایز اٹ از. 1 پلس اومیگا کس کے برابر ہے, اس از اکول ٹو کس سائڈ پہ لگے جائے تو مائنس اومیگا اسکوائر کے برابر آ جائے گا. مائنس اومیگا اسکوائر پلس 2 اومیگا مائنس اومیگا اسکوائر اپنا اس کی جگہ پہ مائنس اومیگا اسکوائر مائنس 2 اومیگا اسکوائر. اچھا ان دونوں کو ایڈ کرو گے تو ہمارے پاس کیا ہو جائے گا, 2 اومیگا اپنا ایز اٹ از, ان دونوں کو ایڈ کرو گے تو مائنس 2 اومیگا اسکوائر اور یہ آپ کے پاس کیا ہو جائے گا, مائنس 3 اومیگا اسکوائر آ جائے گا. ملٹیپلائی کر لیتے تو یہ ہمارے پاس دونوں کریں گے تو 3 پلس 3 انٹو 2 مائنس 6 اومیگا انٹو اومیگا اسکوائر تو اومیگا کیوب ہو جائے گا. یہ مائنس 2 انٹو مائنس 3 تو یہ پلس 6 ہو جائے گا, اومیگا اسکوائر انٹو اومیگا اسکوائر تو اومیگا 4 ہو جائے گا. اچھا اس کی جگہ اومیگا کیوب کی جگہ ہمارے پاس ویلیو کیا ہے 1, تو اس کی جگہ مائنس 6 انٹو 1 لکھ لیتے ہیں پلس اس کو میں کس طرح اومیگا کیوب انٹو اومیگا اسکوائر سوری اومیگا کے فارم میں لکھ لیتا ہوں 3 پلس 1 2, تو اومیگا کیوب کی ویلیو کیا ہے ہمارے پاس 1 ہے. مائنس 6 پلس 6 اومیگا تو مائنس 6 کا مان لو تو 1 مائنس اومیگا ہمارے پاس اس کا سولوشن آ جائے گا, آنسر 1 مائنس اومیگا ہمارے پاس اس کا سولوشن آ جائے گا.